अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मदीहा मसूद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉस टॉक। नाजरीन, आज हम बात करेंगे मुल्क में एहतसाब का अमल जोर शोर से जारी है और अपोजिशन इसे इंतकाम का नाम दे रही है। और नैब के रडार पर हम देखते हैं कि वज़ीर आज़म और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा समेत बहुत से अहम हुकूमती वज़रा भी हैं। वज़ीर इत्तलात कहते हैं कि हुकूमत एहतसाब के हवाले से किसी दबाव का शिकार नहीं होगी, जबकि बिलावल ने किसी बड़े लॉन्ग मार्च, धरने, एहतजाज का इशारा दिया है और दावा किया है कि ये हुकूमती इक़्तिदार के ताबूत में आखिरी कील भी साबित हो सकता है। जबकि नून लीग ने एक बार फिर से क्लियर किया है कि कोई एनआरओ नहीं मांगा हमने हुकूमत से, अगर एनआरओ चाहते तो फिर नवाज शरीफ जेल में ना होते। लेकिन एहतसाब के इस शोर में आज के प्रोग्राम में हम आम आदमी की आवाज़ उठाएंगे, क्योंकि इलेक्शन कैंपेन में हम यही सुन रहे थे कि जो भी मुल्क से दौलत लूट कर बाहर पहुंचाई गई है वो तमाम दौलत मुल्क में वापस भी आएगी। तो अब सवाल यही है कि क्या ये सिर्फ इलेक्शन स्लोगन था कि लूटी दौलत को मुल्क में वापस लाया जाएगा? क्या हुकूमत वाकई संजीदा है कि वाकई जो दौलत मुल्क से बाहर गई थी उसे किसी भी तरह से वापस लेकर आना है ताकि गरीब आवाम का कुछ भला हो सके? फिर आगे बढ़कर हम बात करेंगे कौमी ज़बान उर्दू की। सुप्रीम कोर्ट ने बगैर किसी ताखीर के उर्दू को फौरी तौर पर सरकारी ज़बान के तौर पर नाफिजुल अमल करने के अहकामात जारी किए थे। और आपको ये भी बता दें कि 1973 के आइन के आर्टिकल 251 के मुताबिक 15 साल में बतदरीज उर्दू ज़बान को राइज होना था, लेकिन हम देखते हैं कि किसी तौर भी हमें इसका इम्प्लीमेंटेशन दिखाई नहीं देता। हुकूमत की तो नाकामी इसमें दिखाई दे रही है, लेकिन हम देखते हैं कि हमारे मुआशरे का भी यही बिहेवियर है और हम उर्दू ज़बान न बोलने और इसे पहचानने से भी कतराते हैं। कहीं पर भी दोस्तों की महफिल लगी हो तो जब तक 4 लफ्ज़ अंग्रेज़ी के ना हो तो आपका रोब और दबदबा दिखाई नहीं देता। अगर कोई बड़ी अच्छी उर्दू में गुफ्तगू करे तो लोग उसे खातिर में नहीं लाते हैं। इसकी वजूहात क्या है? क्या हम उर्दू बोलने पर शर्मिंदा हैं? प्रोग्राम में यही सवाल उठाएंगे। तो आइए मेहमानों की जानिब बढ़ते हैं। इरशाद आरिफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इजहारुल हक साहब हैं, लियाकत शाहबानी साहब हमें ज्वाइन करेंगे और बैरिस्टर मसूद शाह साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। सब मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले लियाकत शाहबानी साहब आपकी जानिब बढ़ेंगे, बताएगा कि क्या ये सिर्फ इलेक्शन कैंपेन का स्लोगन था कि जो भी मुल्क से दौलत लूट कर बाहर गई ये वापस आएगी, लेकिन हम तो देखते हैं हुकूमत के पास तो और भी बहुत से चैलेंजेस आ गए और बहुत सारे मसाइल में हुकूमत उलझी हुई है, तो ये नुक्ता कहीं आगे चला गया? देखिए, ये इलेक्शन स्लोगन 2014 में नरेंद्र मोदी का भी था और वहाँ पर करप्शन के साथ साथ ब्लैक मनी जो है, ब्लैक इकोनॉमी, उसको कंट्रोल करने के भी उसने वादे वहीद किए थे। और उस पे भी आज 5 ऐसे उन्होंने एक्ट्स लाए और काफ़ी इक़दामात भी किए। डिमोनेटाइजेशन अपने मुल्क में की, जो बड़ी नोट थे 500 और 1000 के, उनको ख़त्म करने के बावजूद भी वो जो अहदाफ थे हासिल नहीं कर सके। इसी तरह इमरान खान साहब भी इसी स्लोगन के साथ इसलिए आए कि अवाम में इस स्लोगन के लिए एक्सेप्टेबिलिटी मौजूद थी। अवाम ये बात जान चुके थे कि जो हमारा अवाम का जो पैसा है वो लुटता जा रहा है बदउनवानी के हाथों, यही वजह है कि पाकिस्तान तरक्की नहीं कर रहा। तो इमरान खान इस नारे के साथ तो ज़रूर आए, लेकिन इस नारे को इम्प्लीमेंट करने के लिए उसे एक इनकलाबी कैडर की ज़रूरत थी। इलेक्शन से कबल ही अवाम की इनकलाबी तरबियत की ज़रूरत थी, जो इमरान खान साहब ने नहीं किया। और आते साथ ही उसने बार बार ये कहा कि नैब के इदारे को वो मज़ीद मुस्तहकम मुनज़्ज़म करेंगे, लेकिन अब वहाँ पर भी ऐसे कोई इस्लाहात तो नहीं कर सके। ताहम पनामा स्कैंडल के बाद सुप्रीम कोर्ट का एक तारीख़ी किरदार है इस ज़मीन में, और मौजूदा जो चेयरमैन नैब है उनके आने के बाद वो मुर्दा नैब का इदारा वो अलबत्ता ज़रूर ज़िंदा हुआ है। और ये तसव्वुर से बाहर था कि पाकिस्तान का जो सियासी अशराफिया है, जिसमें आज देखें साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ दोनों जेल में बैठे हुए हैं, और जरदारी साहब और इजहार साहब, आपको क्या लगता है? नारा तो यही था कि लूटी दौलत मुल्क में वापस आएगी, तो क्या चांसेस हैं वापस आएगी या हुकूमत ने इस तरफ ये स्लोगन ही इस्तेमाल किया था? मदीहा, ये सवाल हर शख्स के ज़ुबान पर है कि जो नारा इन्होंने दिया था लूटी हुई दौलत वापस लाने का, वो पूरा होगा या नहीं। हकीकत ये है कि ये न सिर्फ मुश्किल है बल्कि तकरीबन नामुमकिन है, इसलिए कि इमरान खान साहब ने जब अपोजिशन में थे तो उस वक्त जो उनका जोश व खरोश था उसमें उन्होंने ये नारा तो दिया, लेकिन वो होमवर्क न कर सके। उन्होंने अपनी टीम से कोई रिसर्च नहीं कराई कि ये मुमकिन भी है या नहीं। देखें, बाहर जो दौलत पड़ी हुई है, अगर वो वापस लानी इतनी आसान होती तो दुनिया भर के करप्ट अफराद, मार्कोस से लेके इदी अमीन तक,
اور پتہ نہیں کون کون، وہ سب وہاں پر نہ رکھتے. یہ ایک بہت ٹیڑھی کھیر ہے، اور حکومت میں آنے کے بعد بھی انہوں نے کوئی ابھی تک ایسی بات نہیں کی، نہ عوام کو اعتماد میں لیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوٹی ہوئی دولت واپس نہیں لائی جا سکے گی. انہیں چاہیے کہ کم از کم جو دولت لوٹی ہوئی ملک کے اندر ہے اس کو واپس لے جائیں. دیکھیے جو سوئٹزرلینڈ میں زرداری صاحب کے، تو وہ جو ان کے ہائی کمشنر تھے وہ آئے اور وہاں سے سینکڑوں ڈبے اٹھا کر لے گئے. ہر شخص کو مطلب آپ کا یہی کہنا ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ صرف الیکشن کیمپین کے لیے سلوگن استعمال کیا گیا تھا. ٹھیک ہے مسرور شاہ صاحب، آپ بتائے گا، حکومت نے نعرہ تو یہی لگایا تھا کہ لوٹی دولت ملک واپس آ جائے گی، لیکن ہمیں تو لگتا ہے کہ یہ صرف سلوگن تک ہی محدود رہ گئی. آپ کو کیا چانسز لگتے ہیں؟ ہوم ورک نہیں تھا اور اسی وجہ سے اب چانسز بھی کھو گئی حکومت؟ دیکھیں یہ لوٹی دولت واپس لانے کا نعرہ کوئی نیا نہیں ہے. اگر آپ کو یاد ہو نواز شریف صاحب کا دور تھا، سینیٹر سیف الرحمان بھی یہ نعرے لگاتا تھا. اس کے بعد جنرل پرویز مشرف کے آنے کی تو ایک بڑی وجہ بھی ہمیں یہ بتائی جاتی تھی کہ میری لوٹی دولت لانی ہے. اسی طرح شہباز شریف صاحب بھی کسی کا پیٹ پھاڑ کے لوٹی دولت لانی تھی انہوں نے، اور عمران خان نے بھی 22 سال یہی بات کرتے رہے. مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں لوٹی دولت لانے کے لیے آپ کو لیگل پروسیجر، جو لیگل فارمیلٹیز ہیں وہ پہلے پوری کرنی ہے. ہم الزام کی بیس پر جو بھی ہمارے وزراء ہوتے ہیں وہ اپوزیشن پر الزام تو بڑے بڑے پریس کانفرنس میں لگا لیتے ہیں، لیکن جب بات عدالت تک آتی ہے کتنے لوگوں کو کنوکشن ہوئی ہے؟ اگر سوئٹزرلینڈ کی عدالت کو بھی آپ پراپر یہاں سے کنوکشن ہوئی ہو، رولز آف ایویڈنس کی ریکوائرمنٹس پوری ہو، وہ کرتے ہیں. یو کے میں دیکھ لیں ابھی بڑا لاز چینج ہو گئے ہیں، یو ایس اے میں چینج ہوئے ہیں. ابھی بلکہ ریسنٹلی انگلینڈ میں ہندوستان کا ایک بہت بڑا بزنس مین ہے جس کو ایکسٹراڈائٹ کرنے کے لیے، اس کی دولت واپس کرنے اور اس کو خود ایکسٹراڈائٹ کرنے کے لیے بھی یو کے کی کورٹ نے رولنگ دی ہے. ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی اپنے ملک میں کیا پروسیکیوشن ہوتی ہے. پہلا سوال پوچھتے ہیں آپ نے اپنے ملک میں کیا کارروائی کی اس کے خلاف. تو آپ دیکھیں ابھی سوائے نواز شریف کے باقی وہ بھی فیصلہ سسپینڈ ہوا ہے. باقی کس لیڈر کے خلاف آپ نے کنوکشن لی ہے جو سپریم کورٹ تک آپ ہولڈ ہوئی ہو؟ آپ اپنے ملک میں تو قانونی پروسیس پورا نہیں کرتے اور آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ باہر کی مطلب یہی ہے کہ اگر لا سٹرونگ ہو تو میں بھی چانسز ہیں. تو پھر اسی نقطے پہ ہم ڈیٹیل میں بھی بات کریں گے. ارشاد صاحب آپ کو کیا لگتا ہے حکومت نے نہیں کیا ہوا تھا، اسی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو سلوگن ہے وہ ناکام ہو گیا؟ ارشاد صاحب دیکھیں بات یہ ہے کہ پہلی چیز جو ہوتی ہے وہ ہے اویئرنیس پیدا کرنا. آج ہم اگر احتساب کے ایشو پر کرپشن کے خلاف بات کر رہے ہیں تو یہ کسی کے اویئرنیس پیدا کرتا ہے. 2-3 سال پہلے تک تو لوگ کہتے تھے کرپشن تو اس معاشرے کا ایشو نہیں ہے. احتساب کون سا احتساب جی؟ یہ باتیں آج اگر ہو رہی ہیں اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ احتساب تو ہو رہا ہے، لوٹی دولت نہیں آ رہی، تو اس کا مطلب ہے اویئرنیس پیدا کر دی گئی ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ایک جمہوری پارلیمانی معاشرے میں اتنا آسان نہیں ہوتا 1 دن میں، 4 دن میں، 6 دن میں اتنا بڑا گورکھ دھندا جو ہے وائٹ کالر کرائم کا، اس کو سمیٹ کر اور نمٹا کر لوٹی دولت واپس آنا شروع ہو جائے. ملک کے اندر ہو یا باہر ہو، عدالتیں ہیں، ایک چھوٹی عدالت سے فیصلہ ہوگا، پھر بڑی عدالت میں اپیل ہوگی، پھر اس سے بڑی عدالت میں اپیل ہوگی. یہ جو رائٹ آف اپیل ہے یہ بھی اب دنیا میں تو اتنے رائٹ آف اپیل نہیں ہے، کم کیے جا رہے ہیں، لیکن ہمارے ہاں ایک اینگلو سیکسن لا کے تحت وہ کچھ چل رہا ہے. تو قوانین میں بھی تبدیلی لانی پڑے گی، بنیادی نوعیت کے اقدامات بھی کرنے پڑیں گے، اپنی عدالتوں سے فیصلے بھی کرنے پڑیں گے. لیکن یہ کام دقت طلب ہے، وقت طلب ہے، لیکن یہ ایسا نہیں ہے کہ جو نہ ہو سکے ہو یا نہ ہو رہا ہو. اب میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے جو فیصلہ آیا ہے، یہ جو منی لانڈرنگ کے کیسز FIA کھول رہی ہے، اس کا مطلب ہے پروسیس جاری ہے. ہمیں جلدی نہیں کرنی چاہیے، یہ سوچنا چاہیے کہ یہ کام ہو رہا ہے. ہاں پاسبلٹیز ہیں. ٹھیک ہے اظہار الحق صاحب آپ بتائے گا کہ اگر لاز میں ہم قوانین لائیں تو ہو سکتا ہے، چانسز ہیں، جیسا کہ ہمارے باقی مہمان بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ چانسز لگتے ہیں کہ واپس آ سکتی دولت. تو پھر کس طرح سے اب ہم تو دیکھتے ہیں کہ اپوزیشن شور شرابہ کرتی ہے اور پھر چیز دب جاتی ہے. تو اب ہمارا ملک کیا ایسے ہی چلے گا؟ دیکھیں 2 چیزیں ہیں. ایک تو ہمارے اپنے ملک کے قوانین ہیں، جس طرح انہوں نے فرمایا بیرسٹر صاحب نے کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے، اس کے لیے اسپیڈ ورک کیا ہو رہا ہے. دوسرا یہ ہے کہ اس ملک کے جو قوانین ہیں، ہر ملک کے اپنے قوانین ہیں. سوئٹزرلینڈ کے اپنے ہیں، UK کے اپنے ہیں، امریکہ کے اپنے ہیں. پھر ان کی جو دولت ہے وہ بھی کئی قسم کی ہے، کارخانوں کی شکل میں ہے، پراپرٹی کی جائیداد کی شکل میں ہے، اور پھر کمپنیوں کی شکل میں ہے، پھر بینکوں میں جو پڑا ہوا ہے بیلنس ہے اس کی شکل میں ہے.
اب یہ دیکھیے یہ ایک بہت بڑا گورکھ دھندا ہے، اور اس ملک کے جس ملک میں دولت پڑی ہے اس ملک کے قوانین کے مطابق یہ کرنا، یہ وہی وہ ایک مولوی صاحب واعظ فرما رہے تھے تو وہ کہہ رہے تھے کہ وہ جو پل صراط ہے وہ بال سے زیادہ باریک ہے اور تلوار سے زیادہ تیز ہے. تو ایک کسان اٹھا تو اس نے کہا کہ مولوی صاحب پھر صاف کہیں کہ گزرنا ہی ممکن نہیں ہے. تو یہ جتنی مشکلات ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ شاید ان کی حکومت کا مدت بھی ختم ہو جائے اور یہ نہ ہو. اچھا پھر یہ جو جائیدادیں ہیں ان کو لیکوڈیٹ کرنا، ان کو لیکوڈیٹ کرنے کے لیے، ان کو بیچنے کے لیے وہاں کی کورٹ سے حاصل کرنا آرڈرز، یہ ایک بہت بڑا اپ ہل ٹاسک ہے. پھر آپ یہ دیکھیے کہ کیا کامنٹ کریں گے قوانین میں کس قسم کی تبدیلی کی جائے کہ پھر جب بھی کوئی نیکسٹ اگر سوچے بھی صحیح کبھی کرپشن کا. دیکھیں جی پاکستان میں قوانین کی کمی تو کبھی مسئلہ رہا ہی نہیں ہے. مسئلہ ہے جو آپ کے قوانین ہیں ان کی امپلیمنٹیشن کے اوپر. تو اب یہاں پر امپلیمنٹیشن کا ایک بہت بڑا ایشو ہے. اور بات ابھی جس طرح ہمارے پینلسٹ کہہ رہے تھے بھئی آپ کے اندر ملک میں جو کرپشن ہو رہی ہے، جس طرح چیئرمین نیب صاحب نے ایک دفعہ فرمایا تھا کہ پتہ نہیں کتنے کروڑ روپے ڈیلی بیسس پہ ہو رہی ہے. باہر کے ایسیٹس میں واقعی بالکل ہے، بہت لیگل کمپلیکیشنز ہوں گی، وہ ان کے نام پر بھی نہیں ہوں گی، وہ کمپنیاں ہوں گی، اس پہ ہاتھ ڈالنا بہت مشکل ہے. جو ملک کے اندر کرپشن ہے اس کو تو روکیں. اب مجھے بتائیں 5 مہینے ہو گئے ہیں، کیا تھانوں میں رشوت لینا بند ہو گئی ہے؟ کیا آپ کا چھوٹا موٹا کام بھی کرنا ہو آپ کو رشوت دے کے بغیر ہو سکتا ہے؟ تو جو رشوت کا ایک کلچر ہے وہ چیزیں وہ ہمارے ختم ہے، اسی کو کرٹیل اگر کر لیتے ہیں. اور رشوت میں خالی پیسے نہیں ہوتے، مسیوز آف اتھارٹی بھی ہوتی ہے. کیا آپ کسی وزیر کو خوش کرنے کے لیے آئی جی کو تبدیل کر دیں، آپ کسی غریب عورت پہ اپنا سارا سرکاری عطاب نازل کر دیں. کرپشن ہر طرح کی ہے، ہم نے محنت کرنی ہے کہ اس پوری کرپشن کو ختم کریں. بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہ جو قوانین کے ذریعے اور اپنے قوانین دوسرے قوانین کے ذریعے یہ ایسے طاقتور لوگ مافیاز جو ہیں جن کے پاس اختیار رہا ہے آج بھی کسی نہ کسی شکل میں موجود ہے کہ انہیں کے بینیفیشریز موجود ہیں، محکموں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور پھر ان کی ایک پولیٹیکل پاور بھی موجود ہے. ان سے آپ روایتی طریقوں سے دولت واپس نہیں لا سکتے. اگر آپ ایک مجرم کو سزا یافتہ کو پروٹوکول سب کو بند کر دیں، بغیر فیئر ٹرائل کے بند کر دے کمروں میں، نہیں بغیر ٹرائل کے میں نہیں میں سر میری بات تو سننا، جن کا غیر روایتی طریقہ کیا ہوگا؟ غیر روایتی طریقہ ہے، میں بتاتا ہوں، آپ بات سن لینا. میں بتاتا ہوں حضور، ایک آدمی جو ہے جس کو سزا ہو چکی ہے، آپ اگر اس کو وزیر اعظم کا پروٹوکول دیتے ہیں جیل میں تو اس کے بعد وہ کیوں پیسے واپس کرے گا آپ کو؟ کیا ایک بکری چور کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں آپ؟ یہ آپ موبائل چور کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں؟ دنیا میں ایسے ہوتا ہے کہ جس شخص نے آپ کو تبدیل کر دیں، جیل میں اے کلاس بی کلاس سی کلاس ختم کریں نا جی، ختم کریں. یہ کیا غیر اخلاقی بات نہیں ہے، غیر انسانی بات نہیں ہے کہ ایک مجرم ہے جو بڑا مجرم ہے اس کو تو آپ اے کلاس دے رہے ہیں، بی کلاس دے رہے ہیں. میں تو یہی تو کہہ رہا ہوں چیپٹر ہے پنجاب اسمبلی ختم کر دے، کل اسمبلی کا اجلاس بلائے، ادھر تو سینٹ میں میجورٹی کی ضرورت بھی نہیں ہے، ختم کر دیں. یہی مساوات کس چیز کا نام ہے؟ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ ایک جس شخص نے بینک لوٹا ہے اس کے لیے اے کلاس ہے، جس شخص نے پوری قوم کو لوٹا ہے اس کے لیے اے کلاس ہے، بی کلاس ہے، جس آدمی نے موبائل 2000 روپے کا چوری کیا ہے اس کے لیے سی کلاس ہے. ان قوانین کے تحت، اس کلچر کے تحت آپ اس چیز سے نہیں کر سکتے. جی ارشاد صاحب، میری گزارش یہ ہے کہ جیل میں پروٹوکول جو ہے یہ وہی حکومت دے رہی ہے، اسی حکومت کے عہد میں دیا جا رہا ہے جو ان ساری چیزوں کی مخالفت تھی. تو اگر اس حکومت میں بھی ایسا ہو رہا ہے تو پھر تو اس کا مطلب ہے ناممکن ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ نیب نے آج تک ملک کے اندر جو دولت ہے، ایان علی ہیں، زرداری، شریف برادران ہیں، ڈاکٹر عاصم ہیں، جن کے بھی نام اخبارات میں ہیں، کیا ان سے ایک پیسہ نیب وصول کر چکی ہے اندر ملک کے اندر؟ تو باہر کا تو وہ جو سعدی نے کہا تھا کہ تو کارے زمیرہ نکو ساختی کہ با آسمان عید پرداختی، بھائی زمین کا معاملہ تو سنبھال لو، آسمان پر پھر جانا. آسمان کے لیے بھی بل چاہیے. 25 کروڑ اظہار صاحب وہ کہتے ہیں 2 سال میں 25 کروڑ ریکوری ہوئی ہے. سوئٹزرلینڈ میں 2010 میں ایک ایکٹ پاس ہوا تھا، ریسٹیٹیوشن آف ایلیسٹ ایسٹ ایکٹ، جس کے تحت نائجیریا نے $794 ملین اپنی لوٹی ہوئی دولت انہوں نے واپس حاصل کی اور فلیپینز نے $1 ارب واپس حاصل کیے.
इजिप्ट के $700 मिलियन आज भी फ्रोजन है, उन्होंने फ्रीज कर दिए थे। इसी तरह ट्यूनिस के $60 मिलियन और मेक्सिको के $70 मिलियन ये फ्रीज हुए थे। बुनियादी तौर पे इस तमाम लूटी हुई दौलत को वापस लाने के लिए दिल और विल चाहिए, और बैनुल-अक़वामी सतह पे इस तरह के कवानीन और माहौल मौजूद है। खुद बरतानिया में 2017 में अनएक्सप्लेन्ड वेल्थ उन्होंने एक ऑर्डर जारी किया। वहां पर यूरोपीय ममालिक में भी ये जो टैक्स इवेजन है, इसकी वजह से आम आदमी वहां पर भी बड़ा पिस रहा है, और वहां पर पोलराइजेशन की तहरीकें मौजूद है, एक खौफ की फिजा मौजूद है, जिसके तहत एक कंसेंसस है। गुज़िश्ता साल 38 ममालिक में, जिनमें 28 यूरोपियन ममालिक भी शामिल हैं, आप सुन लें, उन्होंने एक ऑटोमेटिक एक्सचेंज इंफॉर्मेशन एक प्रोटोकॉल है, उन पे उन्होंने दस्तखत किए हैं, जिसपे इंडिया ने भी दस्तखत किए हैं। और 2019 इस साल इंडिया को जो है ऑटोमेटिक जो इंफॉर्मेशन है स्विस अकाउंट्स की, वो मिलना शुरू हो जाएंगे। बुनियादी तौर पे विल और दिल, मैंने जैसे जिक्र किया, अगर वो नहीं होता तो बाहर ममालिक, बहुत दूर की बात है, अपने ही ममालिक में जो आपने गिरफ्तारियां की हैं, अब प्ली बार्गेन की बातें चलना शुरू हो गई हैं, एनआरओ की बातें चलना शुरू हो गई हैं। अब आपके पास दुनिया में जो 3 मॉडल है, उसमें से किसी एक को आप तो इख्तियार कर लें। एक तो चाइनीज मॉडल है जिसमें सजाए मौत है। अमेरिका के कांग्रेसमैन को अगर सजा हो जाए या वो गिरफ्तार हो, वो FBI को बुला सकता है अपने सामने, किसी इदारे को बुला के कहेगा कि मेरे सामने यहाँ एक मुल्जिम जो है वो बुला रहा है, FIA की जरूरत है। और अगर कोई इसमें आ जाता है तो एहतसाब का अमल का दोहरा मेयार किसी तौर भी नहीं होना चाहिए। इंतहाई दिलचस्प गुफ्तगू हुई लियाकत शाहवानी साहब और बैरिस्टर मसरूर शाह साहब, आप दोनों ने हमें ज्वाइन किया, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। अब एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद एक अहम नुक्ते पर हम बात करेंगे कि क्या उर्दू बोलने और अपनाने में हमें कोई शर्मिंदगी है। इसी पर बात एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि कौमी ज़बान उर्दू जो है वो बुरी तरह से नज़रअंदाज हो रही है, क्योंकि हम बतौर नेशन हम अंग्रेज़ी ज़बान सीखना चाहते हैं और हाल हमारा कुछ ऐसा हो रहा है, कौवा चला हंस की चाल और अपनी चाल भी भूल गया। तो आइए मेहमानों की जाने बढ़ते हैं। अमजद इस्लाम अमजद साहब, मारूफ अदीब, शायर, ड्रामा निगार ने भी हमें ज्वाइन किया है, और औरिया मकबूल जान साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया इस अहम नुक्ते पर गुफ्तगू करने के लिए। तो सबसे पहले हम इज़ारुल हक साहब से उनका पॉइंट लेते हैं। इज़ार साहब, क्या वजह है कि हम उर्दू को इग्नोर करते जा रहे हैं? सुप्रीम कोर्ट ने भी अहकामात जारी किए, 1973 के आइन में जिक्र है कि 15 साल में नाफिजुल अमल होना था इस जबान को, लेकिन क्या वजह है कि हम इसे इग्नोर करते जा रहे हैं? अब तो हमें शर्मिंदगी भी होती है अगर हम बराबर अच्छी उर्दू बोलना चाहें तो। जी मदिहा, मैं अर्ज करता हूं कि इस मामले को गैर जज्बाती तौर पर देखना चाहिए। ठीक, असल में सुई जो है वो कमरे के अंदर गुम हुई है, हम उसे बाहर ढूंढ रहे हैं। उर्दू का निफाज तकरीरों से नहीं होता। कायद-ए-आज़म ने भी फरमाया था कि उर्दू ज़बान होगी, नाफिज नहीं हुई। फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा नाफिज नहीं हुई। देखें, उर्दू ज़बान पाकिस्तान में उस वक्त तक नहीं नाफिज होगी बतौर सरकारी ज़ुबान के जब तक जो आपकी नर्सरी है, जो आपका चश्मा है सिविल सर्विस का, CSS, उसमें उर्दू नहीं होगी। इस वक्त सूरत हाल ये है कि अंग्रेज़ी उसमें कंपलसरी है और उर्दू ऑप्शन, उसका ऑप्शनल है, यानी आप चाहें तो उर्दू रखें, चाहें तो उर्दू न रखें। पहले स्टेप के ऊपर जब तक आप उर्दू को एक पर्चे के तौर पर, मजमून के तौर पर लाजमी उर्दू नहीं रखेंगे और अंग्रेज़ी को साथ रखेंगे ताकि अंग्रेज़ी की काबिलियत पे कंप्रोमाइज़ न हो, इस पहले स्टेप के बाद आप दूसरा स्टेप ये है कि आप ऑप्शन दें लोगों को कि भाई सारे पर्चे उर्दू में दें या अंग्रेज़ी में, और आखिर में आप ये ऑप्शन ख़त्म कर दें और फाइनली आप कुछ अरसे के बाद, टीचिंग प्रॉब्लम ख़त्म होने के बाद, स्पेड वर्क होने के बाद आप इसको कंपल्सरी करें कि जितने भी इम्तिहान हैं, आप क्या कहेंगे कि उर्दू तो हमेशा से ऑप्शनल रही और अंग्रेजी कंपल्सरी रही, तो फिर आपको क्या लगता है कि हम जिम्मेदार हैं कि हमारे बच्चे आज कह रहे हैं कि मेरी उर्दू बड़ी कमजोर है? एक सेकंड, मेरी बात पूरी होने दीजिए। इज़ार साहब, आपकी तरफ वापस मेरी बात पूरी होने दीजिए। जिस तरह नहीं, एक मिनट, कि जो पोजीशन आज अंग्रेजी की है CSS में, वो पोजीशन उर्दू की होनी चाहिए। जिस तरह अंग्रेजी का 1 या 2 पर्चे कंपल्सरी हैं, इस तरह
اردو کے بھی کمپلسری ہونے چاہیے اور سارا امتحان اردو میں ہو، اس کے علاوہ کوئی صورت نہیں ہے۔ اور یہ صاحب بیٹھے ہیں لیکن اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے۔ اگر آپ امجد اسلام صاحب آپ کیا کہیں گے کہ اردو تو ہمیشہ آپشنل رہی اور انگریزی کو ہم کمپلسری لینگویج سمجھتے ہیں، پھر ہمیں ذمہ دار ہو نا، آج کے بچے جو جنریشن ہے وہ یہی کہتی ہے کہ میری اردو بڑی کمزور ہے، انگلش پہ مجھے فل کمانڈ ہے۔ جی ہاں، دیکھیے اصل میں یہ مسئلہ جو ہے یہ اس طرح جذباتی دلیلوں سے حل ہونے والا ہے نہیں۔ اصل مسئلہ جو ہے کسی بھی زبان کو جو ہوتا ہے درپیش، وہ ہوتا ہے اس کا رسم الخط۔ جو بھی اظہار صاحب جو فرما رہے تھے، اگر آپ اس حوالے سے دیکھیں تو ہماری نئی نسل جو ہے وہ رسم الخط سے دور ہوتی جا رہی ہے۔ بولی کے طور پر، بولنے کے طور پر تو اب بھی اردو بولی جاتی ہے، بچے بھی سمجھتے ہیں، سب ہو رہا ہے، لیکن اس کا رسم الخط جو ہے۔ دوسری جو انہوں نے بالکل ٹھیک اس کی نشاندہی کی ہے کہ اعلیٰ مدارج جو ہیں تعلیم کے، ان میں آپ انگریزی کو ایز اے لینگویج تو ضرور رکھیں، کیونکہ اس کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہے، اور اس کے ساتھ زبانوں میں جو آپس میں اختلاط ہوتا ہے، لفظ جو ایک دوسرے میں ایکسچینج ہوتے ہیں، ان کو بھی ایکسیپٹ کریں۔ لیکن اردو کو اگر آپ اہمیت خود نہیں دیں گے اور اپنے بچوں کو بنیادی طور پر جو ان کا میڈیم آف انسٹرکشن ہے وہ ابتدائی جماعتیں جو ہیں اس میں اردو نہیں کریں گے، اگلی جماعتوں میں جا کر جب کوئی ڈاکٹر بننا چاہتا ہے یا انجینئر یا آئی ٹی تو وہاں اس کی پاسبلٹی ہے، لیکن میرے خیال میں 8ویں جماعت تک ہر بچے کو ایک ہی زبان میں پڑھانا چاہیے۔ اور یہ جو آج کل ایک تحریک نافذ تو اردو کو شروع سے ہم سنتے آ رہے کہ ہونا تھا، لیکن پھر کچھ رکاوٹیں ہیں۔ اور یہ صاحب آپ کیا کہیں گے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اردو کو بطور سرکاری زبان نافذ کرنے میں آخر اصل رکاوٹ کیا ہے؟ انسٹرکشن خود بخود اردو ہو جائے گا۔ جی اور یہ صاحب دیکھیں 5000 سال کی تاریخ کا مطالعہ اگر آپ کریں نا تو دنیا میں کوئی ایک قوم ایسی نہیں ہے جس نے کسی دوسرے کی زبان میں علم حاصل کیا اور ترقی کی۔ ہمیں کہا جاتا ہے انگریزی تمہارا مسئلہ ہے، تم نے اس میں طاق ہونا ہے۔ کوئی ناروے سے نہیں کہتا، کوئی سویڈن سے نہیں کہتا، کوئی ڈینمارک سے نہیں کہتا، کوئی آسٹریلیا سے نہیں کہتا، کوئی فن لینڈ سے نہیں کہتا۔ 25-25 لاکھ کے ملک ہے پی ایچ ڈی تک اپنی زبان میں کرواتے ہیں۔ ہمیں کہا جاتا ہے کہ جناب آپ انگریزی نہیں پڑھیں گے تو ہم مل کے دروازے پہ دستخط نہیں دے سکتے۔ حالت یہ ہے کہ یہاں سے بچے اٹھتے ہیں، جا کے یورپ کا اسکالرشپ لیتے ہیں، جرمن زبان سیکھتے ہیں، نارویجن سیکھتے ہیں، پی ایچ ڈی کر کے وہاں سے واپس آ جاتے ہیں۔ ہم بنیادی طور پہ ایک منافق قوم ہیں۔ پہلی اسسٹنٹ کمشنر کی میٹنگ سے لے کے وزیر اعظم کی میٹنگ تک کوئی ایک میٹنگ نہیں جو انگریزی میں ہوتی ہو، منٹس اردو میں لکھے جاتے ہیں اور انگریزی میں لکھے جاتے ہیں۔ کیوں؟ کس وجہ سے لکھے جاتے ہیں؟ کبھی کبھی آج تک ایسا ہوا ہے کہ بولی ایک زبان جائے میٹنگ کے اندر اور منٹس دوسری کی زبان میں لکھے جائیں؟ ہماری ساری عدالتی کارروائی اردو کے اندر ہوتی ہے، بحثیں اردو کے اندر ہوتی ہیں، ہم فیصلے انگریزی میں لکھتے ہیں۔ یہ ہے منافقت، اور اس منافقت نے اس قوم کو تباہ برباد کر دیا ہے۔ میں ایک بات بتاؤں آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا اگر آپ نے واقعی کریٹو ہونا ہے۔ 3 ملک دنیا میں ایسے ہیں کہ جنہوں نے انگریزی کو ذریعہ بنایا اور آج واپس جا رہے ہیں۔ بولے بھلے اردو لیکن ڈاکومنٹیشن انگریزی میں ہونی چاہیے۔ تو فیصلہ بہت ضروری ہے۔ کیا رکاوٹ کے بارے میں بتائیے؟ رکاوٹ ہماری غلامانہ ذہنیت ہے، غلامانہ نفسیات ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ چین ہمارے سامنے ہے، چینی زبان میں بالکل، اب تو ہم وہاں جب سوائے چوین لائے کہ کیبنٹ کے ایک وزیر کو بھی انگریزی نہیں آتی تھی، اس وقت انہوں نے ایٹم بم بھی بنایا، اس وقت انہوں نے ترقی کا سفر بھی طے کیا۔ جاپان کی مثال ہمارے سامنے ہے، باقی مثالیں اوریا صاحب دے رہے ہیں۔ غلامانہ ذہنیت کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ دیکھیے جب جاپان کو شکست ہوئی اور وہ لکھا گیا، معاہدہ لکھا گیا، تو اس میں جو چیزیں امریکہ نے کہا تھا کہ ہم کریں گے، ڈیفینس ہوگا، خارجہ پالیسی ہوگی، فلاں ہوگا، اس میں ایجوکیشن بھی تھا۔ شہنشاہ ہیٹو کے سامنے جب معاہدہ رکھا گیا، انہوں نے کہا کہ تعلیم جو ہے یہ ہم کسی صورت کسی دوسرے کو نہیں دیں گے، کیونکہ ہمارا ڈیفینس آپ لے لیں، ہمارا خزانہ آپ لے لیں، ہماری خارجہ پالیسی آپ لے لیں، ہم غلامی قبول کر لیں گے، لیکن تعلیم جو ہے وہ اپنی دیں گے، اپنی زبان میں دیں گے۔ اگر تعلیم ہماری اپنی ہوگی ہم پھر جاپان ترقی کر سکتا ہے، لیکن اگر ہم نے تعلیم پر کمپرومائز کر لیا تو ہم کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتے، ہمیشہ غلام رہیں گے۔ یہ تو ایک رویہ ہے، اور آج جاپان آپ کے سامنے ہے۔ ایک سیکنڈ سر، دوسرا یہ ہے کہ اسی ملک میں سر میری بات تو ختم ہونے دیں سر۔ ڈاکٹر عثمانی صاحب جو تھے، عثمانی یونیورسٹی حیدرآباد کے پڑھے ہوئے تھے، جہاں کیمسٹری اور
فزکس بھی اردو میں پڑھائی جاتی تھی. ہمارے ہاں جسٹس سمدانی صاحب تھے, انہوں نے کیمسٹری فزکس جو تھی وہ اردو میں پڑھی ہوئی تھی, اور وہ اپنے فیصلے بھی اردو میں لکھتے تھے اور بہترین فیصلے لکھتے تھے. یہ ہمارے ججوں کے فیصلے آپ دیکھ لیں, بالکل وہی قومیں کامیاب ہیں جو اپنے ججوں کے فیصلوں میں غلطیاں ہوتی ہیں, لیکن وہ شرم نہیں آتی لکھتے ہوئے اردو میں فیصلہ. جی میں عرض کروں کہ بالکل دونوں بزرگوں نے بالکل صحیح فرمایا. اصل مسئلہ یہ ہے کہ کرنا کیا ہے چیز یارانے طریقت بعد تدبیر ماں. دیکھیں ہم یہ کہتے ہیں کہ مریض کی حالت خراب ہے, لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ مریض کو اب دوائی کون سی دینی ہے. جہاں تک میڈیم آف انسٹرکشن ہے, آپ مقابلے کا امتحان اردو میں جس دن دیں گے, میڈیم آف انسٹرکشن بڑے لوگوں نے خود ہی اردو میں کر لینا ہے, ان کے بچے اردو میں آ جائیں گے. آپ بتدریج اس میں ادارے انوالو ہیں 2-3, ایک FPSC انوالو ہے, فیڈرل پبلک سروس کمیشن, اسٹیبلشمنٹ ڈویژن انوالو ہے, کیبنٹ ڈویژن, اور وزیر اعظم کا جو دفتر ہے اس کا. آپ بتدریج CSS میں اردو کو لائیے, انگریزی کو پیچھے کیجئے, 2 سال کا پیریڈ فیز لیجئے, 4 سال کا لیجئے. باتیں کرنے سے کچھ نہیں ہوگا جب تک آپ اظہار صاحب اس نالائق بیوروکریسی کا مجبور نہیں کریں گے, اردو نافذ نہیں ہوگی. یہ آپ کر دیں گے تو اس نالائق بیوروکریسی کا کیا کریں گے جو صرف انگریزی کے بلبوتے پر ہماری گردن پر سوار ہے, اس کو کوئی کچھ اور نہیں آتا, نہ اس میں اخلاقیات ہے نہ حب الوطنی ہے. اردو کو واپس لے کر آئیں, وہ ہتھیار ہے ان کے ہاتھ میں. دیکھیں جب اردو بنے گی امتحان اعلیٰ پوزیشن پر جانے کا وسیلہ بنے گی تو لوگ اردو سیکھیں گے. یہ صحیح ہے. جی بتائیے گا. جی امجد صاحب, ہم تو مریض ہو گئے انگریزی کے, اتنے کمپلیکس نیشن ہے, ہمیں تو اردو نہ تو ہم خود صحیح بول پا رہے ہیں, تو ہم اپنی جنریشن نسلوں کو کیسے سکھائیں گے, کیسے لے کر آئیں گے اس طرف واپس. دیکھیں پہلے تو میں نے جو بات شروع میں عرض کی تھی نا, ایک کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو انفارچونیٹ فیکٹ ہوتی ہیں. اب ہمارا علاقہ جس میں اردو زبان پیدا ہوئی, آگے بڑھی, اتفاق سے ہم نے 100 سال انگریز کی ڈائریکٹ غلامی میں گزارے ہیں. اس کی وجہ سے جو ان کا اثر تھا ان کے ہوتے ہوئے وہ تو سمجھ میں آتا ہے, لیکن اب 70 سال کے بعد ہم نے اس کو جو مینٹین کیا ہے, وہ جس کی غلامانہ ذہنیت کا اشارہ بھی کیا گیا, اصل پرابلم وہاں ہے. اب دوسری چیز یہ رہی کہ اس کو ٹھیک کیسے کیا جائے. تو میں اظہار صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اس کے 2 پوائنٹ ہیں. ایک سٹارٹنگ پوائنٹ ہے نیچے سے پرائمری ایجوکیشن, اور ایک الٹیمیٹ ہے جس میں ہم مقابلے کے امتحانوں میں جاتے ہیں یا ایکسل کرتے ہیں. اور تو اگر یہ دونوں کو ہم ایٹ اے ٹائم ایڈریس کریں گے, اور انگریزی کے ساتھ دشمنی نہیں کرنی. اصل میں مجھے کوئی لگتا ہے کہ میں غصے میں ہم انگریزی کے ساتھ کوئی بہت زیادہ غصے والا رویہ. انگریزی ایک ایسی زبان ہے جس کا ہمیں باہر کے دنیا کے ساتھ جو اٹیچمنٹ ہے اس میں ضرورت پڑنی ہے, تو اس کو ہم نے اپنے گھر کے اندر داخل کر لیا ہے. میرے خیال میں اس کو اس کی جگہ پہ واپس لے جائیں. بالکل گفتگو بھی یہی ہے کہ اردو ہماری فرسٹ لینگویج ہے اور انگریزی سیکنڈ لینگویج ہے, اسے سیکنڈ لینگویج کے اوپر ہی رکھیں. لیکن حالت تو یہ ہے کہ ہمارے جو اردو اخبارات ہیں, اردو چینلز ہیں, ان میں جو لوگ کام کرنے والے ہیں, ان کا ذریعہ رزق جو ہے وہ اردو ہے, لیکن وہ بھی انگریزی کو اپنے آپ پر مسلط کیے بیٹھے ہیں. گفتگو آدھی سے زیادہ اردو انگریزی میں ہوتی ہے, اور میں ان سے کہتا ہوں کہ بھائی آپ کو تو رزق دے رہی ہے اردو زبان, اگر آپ ہی پروموٹ نہیں کریں گے, ہم اخبارات میں بیٹھ کے چینلز پہ بیٹھ کے اگر انگریزی ہی بولتے رہیں گے, انگریزی کی وکالت کرتے رہیں گے, بھائی ہمارا تو رزق ختم ہو سکتا ہے. لیکن ہمارے ہاں چونکہ غلامانہ ذہنیت اور نفسیات اتنی مسلط ہے کہ ہم یہ سوچنے کے لیے تیار نہیں ہیں. جی اور یہ صاحب دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ انگریز سے زیادہ ہم نے ظلم کیا ہے. انگریز جب 1857 میں آیا تھا تو اس نے جس وقت پہلے اپنائے تھے CPC یہ قوانین بنائے تھے, اس نے ڈپٹی نظیر احمد کو بلا کے جہاں اس کو ترجمہ کروایا تھا. سارے قوانین اردو کے اندر ترجمہ تھے, ضابطہ فوجداری تھا, ضابطہ دیوانی تھا, اس کے بعد تعزیرات ہند تھا, یہ سب موجود تھے. میں جب اسسٹنٹ کمشنر تھا, ایک عرضی نویس کا انسٹیٹیوشن ہوتا تھا ہمارے پاس, وہ عرضی نویس درخواستیں لکھتا تھا. 90% درخواستیں جو تھیں وہ اردو میں ہوتی تھی. ورنیکولر ایک باقاعدہ ڈپارٹمنٹ ہوتا تھا ہر دفتر کے اندر. ہم نے خود جان بوجھ کے اس کو ختم کیا, تباہ و برباد کیا. آج بھی ایڈمنسٹریشن کو چلانے کے مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ہم کہتے ہیں کہ جی انگریزی کو سول سروس کے امتحان میں مجھے شیکسپیئر کے ڈرامے لکھنے ہیں کسی نے.
टूटी फूटी उर्दू बोलने वाला साहिल मेरे पास आता है, आके दरखास्त देता है और आके कहता है कि भाईजान मेरी दरखास्त, मैं उसको अंग्रेजी में जवाब देता हूं लिख के, और अंग्रेजी भी लिखनी नहीं आती, शर्म आती है इनकी अंग्रेजी को देख के, पूरी दुनिया इन पे हंसती है जिस तरह की अंग्रेजी हमारी ब्यूरोक्रेसी में बन चुकी हुई है और जिस तरह की ये समरियां लिखते हैं। हालत ये है कि यदि एविडेंस रिकॉर्ड करने की बात होती है, ये दुनिया का मुसल्लमा असूल है कि जिस जुबान में कोई बंदा अपना बयान देना चाहे उसी जुबान में नोट किया जाए, उसको अंग्रेजी के अंदर कन्वर्ट किया जाता है अदालतों के अंदर। फौज है आपकी, आप मुझे बताएं क्या क्या क्वेश्चन लेने के लिए अपना बंदूक अंग्रेजी में हुक्म लेती है, टैंक अंग्रेजी से चलता है, जहाज अंग्रेजी से उड़ता है, पूरी की पूरी फौज की लैंग्वेज आपने अंग्रेजी की हुई है, आपने कहां पर जाके रुकना है भाई। और हालत यह है कि जितने भी इस मुल्क के अंदर पढ़ाने वाले हैं वो सारे के सारे अंग्रेजी में नहीं पढ़ा रहे होते, शेक्सपियर भी उर्दू में पढ़ा रहे होते हैं, हमारे टीचर होते थे वर्ड पढ़ाते थे अंग्रेजी में एक्सप्लेन करते थे, जब मसला आता है उर्दू में एक्सप्लेन कर रहे होते हैं। मामला ये नहीं है, मामला बुनियादी तौर पर फैसले का है और वो एक क्लास है, आपको वो फैसला करने नहीं देगी। उस क्लास को कान से पकड़कर जब तक नहीं निकालेंगे, आज आप कह दें सिविल सर्विस का इम्तिहान उर्दू में होगा, ये सारे वालिदैन जो है ट्यूटर ढूंढते फिर रहे होंगे, अगले दिन गाइडें मार्केट में आ जाएंगी। ठीक है, और ये साहब आपका कहना है कि एक पर्टिकुलर क्लास है जो कि रुकावट है, इसी नुक्ते को हम उठाएंगे और डिटेल में बात कर लेते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक। ब्रेक से पहले हम बात करते हैं कि उर्दू को बतौर सरकारी ज़बान नाफिज करने में आखिर रुकावटें हैं क्या और औरिया साहब ने कहा कि एक पर्टिकुलर क्लास है जो कि रुकावटें पैदा करी है। इरशाद साहब, सुप्रीम कोर्ट भी कहे तो तब भी नाफिजुल अमल नहीं होता, फिर आइन में भी जिक्र है तब भी हमें कोई शर्मिंदगी नहीं होती, फिर क्या रुकावटें हैं, मसाइल हैं क्या? बुनियादी वजह वही है कि जिस क्लास ने अमल दरामद करने है उसकी रोटी रिज़्क जो है वो महदूद क्लास है, इसी से वाबस्ता है कि पूरी कौम से वो कटी हुई है और वो समझती है कि हमारी बालादस्ती ख़त्म हो जाएगी अगर हमने उर्दू को, क्योंकि फिर तो सारे मुल्क के जो गरीब हैं, निचले मुतवस्सित तबके के लोग हैं, मुतवस्सित तबके के लोग हैं जो उर्दू स्कूलों से पढ़े हुए हैं, उर्दू मीडियम के पढ़े हुए हैं, वो भी हावी हो जाएंगे और आसान हो जाएगा। देखें, ईरान में जब इनकलाब आया तो उन्होंने एक काम किया, उन्होंने कहा जी आप जज के सामने बग़ैर वकील के भी पेश हो सकते हैं। नतीजा ये हुआ कि लोगों को जल्दी इंसाफ मिलना शुरू हो गया कि लोग, हर आदमी जाता था। यहाँ बहुत सारे तबकात का रिस्क वाबस्ता इस बात से है कि ये कॉम्प्लिकेटेड रहे हैं, वरना आइन का तकाज़ा, आइन की वो शिकें जो अशराफिया के हक़ में जाती हैं या उनका फ़ायदा है उस पर तो फौरी तौर पर अमल दरामद होता है, जो गरीब आदमी के, आम आदमी के हक़ में जाती हैं उसको तबर्रुकन एक तरफ रखा हुआ है, उस पर अमल दरामद होना ही नहीं है। अब सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है, अगर वो इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा तो किसी को उसको नोटिस लेना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट को खुद नोटिस लेना चाहिए कि जनाब हमारा फ़ैसला आ गया, इतने साल हो गए, उस आइन को बने हुए 50 साल हो गए हैं, अब अमल दरामद में क्या रुकावट है, क्यों नहीं हो रहा। एक दिन आर्डर हो जाए, हुक्म हो जाए और इन पर लग जाए जो नहीं उस पर अमल दरामद कर रहे हैं तौहीन अदालत, उसके बाद देखेंगे होता है। एक बात। दूसरा, ये हमारे यहाँ ए लेवल ओ लेवल की जो क्रेज़ है इसको भी ख़त्म करना होगा। इंडिया में 1963 में ये ख़त्म कर दिया गया था, किसी और गैर यूरोपीय मुल्क में ये मौजूद नहीं है, लेकिन हम उसको पढ़ाए जा रहे हैं, एक क्लास पैदा किए जा रहे हैं। उसकी मजबूरी है कि अगर, अच्छा होता ये है कि मेरे जैसा अगर आदमी जो है वो पढ़ा भी ले अपने बच्चे को, ए लेवल करा भी ले, उसके बाद सरकारी यूनिवर्सिटी में दाखिला नहीं मिल रहा होता, नंबर कट रहे होते हैं, फिर एक नई मुसीबत होती है, लेकिन हम मजबूर हैं, क्या करें। अमजद साहब, आप इसमें क्या ऐड करना चाहेंगे? मैं इसमें यही ऐड करना चाहूँगा, ये बातें मेरे ख्याल में सब बातें ठीक हैं। असल मसला ये है कि इनको हल कैसे किया जाए। तो देखें, जैसे अभी इरशाद साहब भी बता रहे थे कि, और सब दोस्तों ने, कि ख़ास हाकिम तबका है हमारा। जब ये हाकिम तबके तक हम अप्रोच कर लें, हम लोग जो इस वक्त गुफ्तगू भी कर रहे हैं और हमारी तरह के हज़ारों लाखों लोग हैं जो उर्दू और अपनी कौमी ज़बानों से मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो लोग जो हैं जिस दिन वो इज़्ज़त देना शुरू। मैं आपको एक छोटा सा वाक़या अर्ज़ करूँ, जो निक्सन और चू एन लाई की जब पहली मुलाकात हुई 73 में, तो निक्सन को, वो तो होमवर्क करके आते हैं, उसको पता था कि चू एन लाई को अंग्रेज़ी बहुत अच्छी आती है, तो उसने कहा कि ऐसा ना हो, ऐसा करें कि एक
1 to 1 हम दोनों आपस में आधे घंटे की गुफ्तगू कर लें इंटरप्रेटर्स को उठाकर। तो चुअन लाई ने कहा नहीं, इनको बैठा रहने दो। तो उसने कहा कि मुझे पता है तुम्हें अंग्रेज़ी बहुत अच्छी आती है। उसने कहा हाँ मुझे अंग्रेज़ी अच्छी आती है, मगर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि चीन गूंगा नहीं है। जब आप इस तरह से देखेंगे और इतनी बड़ी ज़बान आपके पास है, इतना बड़ा लिटरेचर है उसका, इसके होते हुए इस कॉम्प्लेक्स में पढ़ना जो है ये वाकई बड़ी तकलीफदेह बात है। और जी इस वक्त देखें ना जी, चीन में अब अंग्रेजी जो है वो हर सतह पे, दुकानदार की सतह पे बोली जाती है, समझी जाती है, लेकिन किसी हमें याद नहीं है, 2-3 दफा जाने का मौका मिला कि किसी मीटिंग में हमारे साथ किसी ने अंग्रेजी में बात की, वो चाइनीज में बात करते हैं, वो ट्रांसलेटर के जरिए तर्जमा होता है। मैं अर्ज करना चाहता हूं कि दो चीजें हैं, एक है इक़्तिदार, एक है रोजगार। कोई ज़ुबान उस वक्त गलबा हासिल करती है जब वो इक़्तिदार की ज़ुबान हो और जब रोज़गार की ज़ुबान हो। देखें, जब अरबी इक़्तिदार की और रोज़गार की ज़ुबान थी तो यहूदी हिस्पानिया के अरबी सीखते थे। तुर्की जब ऑटोमन्स के ज़माने में थी तो मशरिक़ वुस्ता के सारे ईसाई तुर्की बोलते थे। आपके मुग़ल आद में जब फ़ारसी रोज़गार की ज़ुबान थी और इक़्तिदार की, जब बादशाह फ़ाइलों पर और वज़रा फ़ाइलों पर फ़ारसी लिखते थे तो हिंदुओं और सिखों ने फ़ारसी सीखी, और इस तरह सीखी कि सिखों और हिंदुओं ने फ़ारसी ग्रामर नज़म की सूरत में, मंजूम सूरत में तसनीफ़ की, उनकी तसानीफ़ थी। तो आप उर्दू को आज इक़्तिदार की ज़ुबान बनाएं, फ़ाइलों की ज़ुबान बनाएं, समरीज़ की ज़ुबान बनाएं और उसको रोज़गार की ज़ुबान बनाएं, खुद बखुद उर्दू जो है वो उसका गलबा हो जाएगा। जी, और ये साहब आपको क्या लगता है, हल क्या, आपके पास क्या इसके लिए तजावीज़ हैं कि कैसे हम उर्दू ज़बान को जिंदा रख सकते हैं? देखे ये जो सिविल सर्विस का एग्जाम है ना, इसका तो फैसला आपको फौरी तौर पे करना पड़ेगा। इसलिए कि मैं आर्काइव्स में रहा हूं और उसके साथ साथ मैं उर्दू के जो उसका भी इंचार्ज था। आपका कोई कानून ऐसा नहीं है जिसका तर्जमा मौजूद ना हो, और आपको फौरी फैसला। ये सिर्फ चंद लोग उसमें आप कह देते हैं कि जी ये जो सूरत हाल है इसके अंदर सिलेबस नहीं मैसर है। कंपल्सरी सब्जेक्ट सारे के सारे उर्दू के अंदर कर देने चाहिए। वो ऐसे जो अंग्रेजी में लिखता है उसको उर्दू में लिखना चाहिए, ये फौरी तौर पे, और अगले दिन इंप्लीमेंट हो जाए। मैं आपको बताऊंगा कि खत्म हो जाती है सारी बात। दूसरी बात जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आप फैसला कर लें, मतलब साइंस सब्जेक्ट है आपके, आप जिसमें मर्जी पढ़ाएं, आप उर्दू में आप अंग्रेजी में पढ़ाएं, जो जुबान भी आपको आती है, लेकिन बाकी जो आपकी तबाही सोशल साइंसेस से हुई है। आपका बंदा मरूब होता है जब वो सिंड्रेला पढ़ता है और यहाँ की कैसे हीरो की बात नहीं पढ़ता। यहाँ इसको आप उसमें ऐड करना पड़ेगा। और दूसरी बात यह है कि दुनिया का हर मुल्क जो है वो 4 जुबानें अपने बच्चों को सिखाते हैं। एक अंग्रेज बच्चा जो है वो अंग्रेजी सीखता है, लैटिन सीखता है, फ्रेंच सीखता है और एक और सीखता है। एक फ्रेंच बच्चा जो फ्रेंच सीखता है, डच सीखता है, जर्मन सीखता है और एक और सीखता है। हमारा मामला यह है कि हमने लैंग्वेज के अंदर सिर्फ और सिर्फ अंग्रेजी को रख के, होना तो यह चाहिए था कि हम उर्दू पढ़ते, उसके साथ उसकी लैंग्वेज ऑफ ओरिजिन अरबी और फारसी पढ़ते और साथ अंग्रेजी हमें ऑप्शन मिलती। 4 जमाने। मैं साइकोलॉजिस्ट हूं, साइकोलॉजिस्ट कहते हैं एक चाइल्ड कैन लर्न 7 लैंग्वेजेस साइमल्टेनियसली, लेकिन मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है वो अंग्रेजी रहे। 400 साल तक लोग अरबी सीखते रहे हैं, यूरोप के इलाके के यूनिवर्सिटियों के कॉलेजों के लोग, ये अरबी इल्म का दरवाजा है, लेकिन उन्होंने मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन नहीं बदलने अरबी होने दिया। मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन वही रहा है कि जो होता था। आपको फैसला करना पड़ेगा और फौरी फैसला करना पड़ेगा, तभी आगे निकलेंगे। अकबर बुक्टी वजीर आला थे, उनके उलमा ने जमीयत ने पर्चा लगा कि उर्दू में शुरू कर दो। आप अंदाजा करें उस दिन 88 की पता नहीं सितंबर की 11 तारीख थी कि 8 तारीख थी, उन्होंने फैसला किया अगले पूरे 2 साल उर्दू में फाइलें चलती रही और वही ब्यूरोक्रेट लिख रहा था उर्दू। आपका कॉलम इस वक्त सबसे मकबूल सिन्फ है, हर कॉलम निगार 25% अंग्रेजी के लफ्ज इस्तेमाल करता है। आपने कम्युनिकेट करना है उर्दू में, आपने उर्दू में डिप्टी नजीर अहमद के नावल नहीं लिखने, आप कम्युनिकेट करें। आपका 4 लफ्ज अंग्रेजी के लिखे, 2 लफ्ज उर्दू के लिखे, 3 पंजाबी के लिखे, उससे जुबान बिल्ट अप होगी। लेकिन आपको आपका साइल जो है वो मुतमईन होकर जाएगा आपके पास से। हमने ब्यूरोक्रेट को साइल मुतमईन करने के लिए रखा ही नहीं हुआ। और यह साहब ये भी हकीकत है कि अंग्रेजी कॉलम निगार भी मजबूर हुए उर्दू में लिखने पर, ताकि वो अवाम तक पहुँच सके, मकबूल हो सके। अंग्रेजी चैनल जो थे वो मजबूर हुए उर्दू चैनल खोलने पर, ताकि वो अवाम तक उनकी रसाई हो। हकीकत ये है उर्दू कोई मर नहीं रही, अच्छा, उर्दू जिंदा है। एक और दिलचस्प बात यह है
ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ مقتدرہ قومی زبان بنی تھی نفاذ کے لیے. اچھا اس میں افتخار عارف صاحب جیسے، فتح محمد ملک صاحب جیسے اسکالر جید رہے اور انہوں نے بہت کام کیا. جتنے بھی ہماری قوانین ہیں سرکاری، ٹی اے رولز ہیں، فلانا پروکیورمنٹ رول ہے، وہ سب اردو میں منتقل ہو چکے. ان لوگوں نے بہت کام کیا. اب جب نفاذ کا وقت ہے تو اس میں کچھ نہیں ہو رہا. آپ ایف پی ایس سی کو آڑے ہاتھوں لیں، اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو آرڈر کریں، لیکن جو یہاں حکومت جب امپلیمنٹیشن کرائے گی تب دیکھا جائے گا. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ جنرل بیہیویئر بھی ہم لوگ کا ایسا ہی؟ ہم بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے بڑے انگریزی اسکولوں کا انتخاب کرتے ہیں، وہ تو انگریزی کو ہی پرائیورٹی پر رکھتے ہیں. اسی لیے کرتے ہیں کہ روزگار کی زبان ہے، اقتدار کی زبان ہے. میں اس بات کا بہت قائل ہوں کہ یہ جو ہم نے اے لیول او لیول سسٹم ہے، جیسے انڈیا نے 60s میں ختم کیا، ہمیں بھی فوراً اس کو ختم کرنا چاہیے. انگریزی کو ایک زبان کے طور پر بالکل پڑھائیں، ٹرمینالوجی ہے اس کی ہمیں ضرورت ہے وہ بھی رکھیں، لیکن میڈیم آف انسٹرکشن اردو کریں، اور پرائمری میں سے جماعت میں جو ہے ذریعہ تعلیم جو ہے وہ اردو ہونا چاہیے. یہ اب کر لیں گے. اور دوسری طرف جیسے دوستوں نے کہا کہ جو ہائر جو سروسز ہیں ہمارے، جو ڈیسیژن میکر لوگ ہیں، وہ اگر اپنے فیصلے اردو میں کرتے اور لکھتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں. جی ارشاد صاحب آپ کا شارٹ کامنٹ. جی بالکل، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ جو اصحاب اقتدار ہیں وہ اگر اس طرف نہیں آئیں گے اور ضد کر کے بیٹھے رہیں گے. دیکھیں ایک اور پہلو ہے، ہم اپنے بچوں کے جو ذہنی سطح ہے اس پر ہم نے قدغن لگائی ہوئے ہے. ہم ان کو پھلنے پھولنے نہیں دے رہے ہیں، کیونکہ اپنی زبان میں جو بچہ سوچتا ہے اس کا اظہار کا اس کو ہم موقع نہیں دے رہے. کس دنیا کے کس خطے میں سائنسدان اس طرح سے پیدا ہوئے دوسری زبانیں پڑھ کر؟ تو آپ اظہار کو بات کرنے کا موقع دیں. نہیں، اظہار صاحب کو صرف یہاں سب سے زیادہ موقع ملتا ہے، اظہار کا کہیں اور موقع نہیں ملتا. جی فرمائیں. جی اظہار صاحب آپ کا شارٹ کامنٹ. اظہار صاحب. جی میں بالکل یہی عرض کر رہا ہوں جس طرح ہمارے دوستوں نے اور بزرگوں نے کہا ہے کہ انفیریارٹی کمپلیکس اردو کے اسی طرح ہے کہ اس کو پتہ ہے کہ جب تک اس کا بچہ جو ہے وہ بڑے لوگوں کے ساتھ شولڈر رب نہیں کرے گا وہ اقتدار میں نہیں آ سکتا. اب وہ دیکھیں نا کہ کمپلیکس کی یہ حالت ہے کہ جو ایک ان پڑھ آدمی ہے وہ بھی بچے کو انگریزی میڈیم پڑھا رہا ہے، حالانکہ گھر میں اس کو کوئی سپورٹ نہیں ہے انگریزی زبان کی، صرف وہ اسکول کی مدد سے پڑھ رہا ہے. اور پھر اس کا نتیجہ یہ ہے کہ نہ اسے انگریزی آتی ہے نہ اسے اردو ہماری زبان ہے، اور ہمیں ہی اس کمپلیکس سے باہر آنا، اپنی زبان کو اپنانا بھی ہے اور بولنا بھی ہے. اسے اون کریں گے تبھی یہ پھلے پھولے گی، اور انشاءاللہ اسے ہم دم توڑنے نہیں دیں گے. آج کے پروگرام سے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.